کی سلیقے سے انتہا کرتے، اس ابتدا کی سلیقے سے انتہا کرتے، وہ ایک بار ملے تھے تو پھر ملا کرتے، اور کباڑ گرچہ مکفل تھے اس حویلی کے، مگر فقیر گزرتے رہے صدا کرتے۔ میں یہ شعر پڑھا تھا دبئی میں، میں نے یہ شعر پڑھا تو ایک لڑکا اٹھا، یہ بھی بالکل سچا واقعہ، مجھے کہتا ہے، بات سنیے، کہتا ہے پروفیسر میں آپ کو آپ کے شعر کا مطلب بتاؤں، میں کیا ضرور دس بھائی، کہتا ہے دنیا میں 124,000 ریفارمر، پیغمبر، رسول، رشی، منی، کیسے مسلح آئے اور انہوں نے انسانوں کے دلوں پر دستک دی، لیکن وہاں تو تالے پڑے تھے، وہاں تو غلاف چڑھے تھے، لیکن انہوں نے اپنا مشن جاری رکھا۔ کہ باہر پڑھیے، کباڑ گرچہ مکفل تھے اس حویلی کے، مگر فقیر گزرتے رہے صدا کرتے، اور تیری جفا کا فلک سے نہ تذکرہ چھیڑا، ہنر کی بات کسی کم ہنر سے کیا کرتے، تیری جفا کا فلک سے نہ تذکرہ چھیڑا، ہنر کی بات کسی کم ہنر سے کیا کرتے، تجھے نہیں ہے ابھی فرصت کرم نہ سہی، تھکے نہیں ہے میرے ہاتھ بھی دعا کر، تھکے نہیں تجھے نہیں ہے ابھی فرصت کرم نہ سہی، تھکے نہیں ہے میرے ہاتھ بھی دعا کرتے، چکیں گری تھی دریچوں، ماحول کا محاسبہ بھی آدمی کو شریف بنا تھا، چکیں گری تھی دریچوں پہ 400 انور، نظر جھکا کے نہ چلتے تو اور کیا کرتے۔